تصوف کی دنیا میں آستانہ عالیہ بھور شریف میاں والی کی پہچان ہے۔ عیسیٰ خیل کے نواح میں بھور شریف کے نام سے قائم اس بستی سے روحانیت کا جاری ہونے والا فیض ایک عالم کو معطر کر رہا ہے۔ اسی روحانی خانوادہ کی صاحبزادی بی بی بھور شریف سے بہت سے لوگوں نے روحانی فیض حاصل کیا اور وہ اپنے عہد کے ولی کامل حضرت میاں فتح محمد آف بھور شریف کی پوتی ہیں، میاں والی میں آسودہ خاک ہیں۔ آپ کا نکاح میاں والی کے مخدوم خاندان کے چشم و چراغ حافظ عبدالعزیز کے ساتھ ہوا، جس کے بعد سے اپنی وفات تک وہ میاں والی میں ہی مقیم رہیں۔ میاں والی میں ان کے عقیدت مندوں کی بڑی تعداد ان کی مرید ہوئی اور ان سے روحانی فیض حاصل کیا۔ عارفہ کاملہ صوفیہ بی بی بھور شریف کے نام سے معروفیت حاصل کرنے والی یہ پاک باز خاتون میاں والی کے مرکزی قبرستان میں دفن ہے، جہاں ہر سال محرم کی نویں اور دسویں تاریخ کو ان کا عرس عقیدت و احترام سے منایا جاتا ہے، جس میں ان کے عقیدت مندوں کی کثیر تعداد شریک ہوتی ہے۔ ناظرین، چینل ایم آئی ورلڈ کے سلسلہ میاں والی کے مزارات کے حوالے سے ہم اس وقت قبرستان بی بی بھور شریف میاں والی میں موجود ہیں۔ یہاں پر ہم اس وقت دربار عالیہ عارفہ کاملہ صوفیہ بی بی بھور شریف پر موجود ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد سہیل خان، جو یہاں پر خدمت کے خبریوں سے انجام دیتے ہیں، اور یہاں پر دن رات آنے والے لوگوں کے عینی شاہد ہیں کہ یہاں پر کس قسم کے لوگ آتے ہیں، ان کی مرادیں کیا ہوتی ہیں، ان کی منتیں کیا ہوتی ہیں، اور وہ یہاں سے کس قسم کا فیض حاصل کرتے ہیں۔ جی سہیل خان جی، اتنے عقیدت مند آدھے رہتے ہیں جی، اتنے اپنی جیارا مسئلہ مسائل ہوندا ہے، اللہ پاک انہوں کا حل کرے نے بی بی دے صدقے، اور بڑے نیک ہستی ہیں عارفہ کاملہ صوفیہ، اللہ پاک انہوں دے صدقے لوکاں دی مشکلات حل کرے دے۔ اتنے کس قسم دے زیادہ تر لوگ آنے، باہر آنے نہیں اتو میاں والی شہر چو آنے جی، باہر آنے جی، ہاں مختلف علاقوں کے وچ اتھے لوگ آندا رہندا ہے جی۔ جی ہاں، عرس مبارک تے کس قسم کا اہتمام ہوندا ہے؟ اتھے عرس مبارک دے اتنے جی قرآن خوانی ہوندی ہے جی، لکھ ہوندا ہے جی، نعت خوانی وغیرہ اتھے جی، نویں داویں ان شاء اللہ انہوں کا عرس منانے ہاں بڑے عقیدت ادب احترام کے نال جی۔ تو سن کتنے عرصے تو اتھے خدمت انجام لیں دے پیو تے، تو اس دے فیض کی حاصل تھے؟ میں نے جی کوئی بہت زیادہ تر عرصہ نہیں تھیا، بس انہوں کا جی مرید ہاں میں شروع دے جی، اساں سارے مرید ہاں جی، تے رہائشی تھوں دے ہاں، تے فیض و برکات ان شاء اللہ اتنے ملتے پین جی۔ ہاں، بی بی صاحبہ دے جڑے مریدین ہیں انہوں کو پیغام دے ہونا چاہو جی؟ بی بی صاحبہ دے مریدین واسطے یہ پیغام ہے جی، دربار بی بی صاحبہ دا کھلا ہوا ہے، جی لے آن جیری حسرت گھن کے آن، انشاءاللہ اللہ انہاں دی مسئلے حل کرے سی۔